अस्सलाम वालेकुम जी। मैं इसार राना हूँ दिल्ली पाकिस्तान से, और आज हम आपके सामने एक ऐसी शख्सियत को लेके आए हैं जिस पे हम सब पाकिस्तानियों को बहुत फ़ख्र होना चाहिए। और इन्होंने पाकिस्तान में नहीं बल्कि पाकिस्तान से बाहर जाके पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। मैं हमारे साथ आज मौजूद हैं समिया चौधरी साहिबा, जो लंदन बारो की मेयर हैं। ये बड़े फ़ख्र की बात है। मुस्लिम पाकिस्तानी नहीं, मुस्लिम पहली खातून हैं जो वहाँ से मेयर मुंतखब हुई हैं, और ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है। पाकिस्तान का नाम उन्होंने रोशन किया है और दिन रात मेहनत से वहाँ पे रहने वाले लोगों को अपना जो है वो फैन किया है, और वो इनके साथ खड़े हैं। तो अस्सलाम वालेकुम समीर साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपका मुझे यहाँ पे बैठ के बात करने का। पाकिस्तान में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। और कब आई पाकिस्तान, कैसा लगा पाकिस्तान, एक अरसे बाद पाकिस्तान आई है, तो थोड़ा सा अपने मुतालिक भी बताइएगा। मैं पाकिस्तान हर साल आती रहती हूँ, बस पिछले साल इलेक्शंस की वजह से मैं नहीं आ पाई। इस दफ़ा मैं डेट तकरीबन 15-16 महीने के बाद आई हूँ, लेकिन ये हमारा ऑफिशियल विज़िट है फ्रॉम लंदन बॉरो ऑफ हाउंसलो टू लाहौर, बिकॉज हम कंटोनमेंट बोर्ड के साथ ट्विन है। सो लाहौर टाउन ट्विनिंग के हवाले से हम लोग यहाँ पे जो है आए थे एज ए डेलीगेशन। मेरे साथ काउंसलर निसाब मालिक भी थे, जो पहले पाकिस्तानी मेयर बने थे हमारी बॉरो में से। काउंसलर साइड भी थी, और हमारे साथ कुछ लोकल पार्टी से 2-3 लोग भी आए थे। सो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है। कैसा पाया लाहौर को? 15-16 महीने बाद आई हैं, वैसे आती रहती हैं, लेकिन थोड़ा सा बताइएगा। आपका पता चला था कि आप गढ़ी शाहू की पैदाइश है, और टिपिकल लाहौर है वो, तो एक मखसूस लाहौर है। तो वहाँ से फिर आप ने इतना बड़ा नाम बनाया है। थोड़ा सा बताइएगा कि कैसे हुआ ये सारा। बिल्कुल जी, मेरे फादर बेसिकली यहाँ से पहले मस्कत शिफ्ट हुए थे। 1980s की बात है, 81 की। तो मैं पैदाइश जो हूँ बिल्कुल यहाँ की हूँ। एंड छोटी थी, काफ़ी उम्र छोटी थी जब यहाँ से मूव हो गए, लेकिन फिर भी अपने कल्चर को, अपनी फैमिली को ज़िंदा रखने के लिए, सारे फैमिली के साथ मिलने के लिए हम लोग आते जाते थे। और पाकिस्तान लाहौर वो जगह है जिसको हम कभी भूल नहीं सकते, और कभी हम भूलेंगे भी नहीं। बिकॉज़ लाहौर में हम जब भी आए हैं, अपने रिश्तेदार होएं, बाहर के लोग होएं, बहुत लाहौर ने हमेशा बहुत इज़्ज़त दी है। और हम भी जब हमारे पास कोई वहाँ पे आता है, जब से ये मैं अब मेयर बनी हूँ, हमारे पास जो भी कोई पॉलिटिशियन कोई आए तो हम भी उनको दावत देते हैं कि प्लीज़ आएँ, हमारे से आके वहाँ पे मिलें, कि हमें पता चले कि आपकी जो ओवरसीज़ कम्युनिटी है पाकिस्तान की, वो कितना हार्ड वर्क कर रही है वहाँ पे अपने पाकिस्तानियों का नाम रोशन करने के लिए, अपनी पाकिस्तानी जो कौम है उनको ये बताने के लिए कि हम लोग आप लोगों के लिए यहाँ पे एज एन ओवरसीज़ वी आर वर्किंग एक्सट्रीमली हार्ड। अच्छा, ये बताइएगा कि ये जो हॉन्सलो है, इसका थोड़ा सा हमारे देखने वालों को बताइएगा कि ये कहाँ पे वाक़या है और इसकी क्या बैकग्राउंड है। लंदन बॉरो ऑफ हाउंसलो जो है वो बिल्कुल हीथ्रो एयरपोर्ट के साथ है, वेस्ट ऑफ द वेस्ट में है, लंदन वेस्ट में। हाउंसलो लंदन की जो है 32 बॉरोज हैं, जिसके 32 इलेक्टेड मेयर होते हैं और इलेक्टेड काउंसलर्स भी होते हैं। हमारी बॉरो में 60 काउंसलर्स हैं, 2 मेन पार्टीज़ के। और जो मेयर बनता है वो 60 काउंसलर्स विद इन द बॉरो काउंसिल मीटिंग दे सपोर्ट दम। अबाउट 2.7 हमारी जो हाउंसलो की आबादी है। 142 लैंग्वेजेस बोली जाती हैं हाउंसलो में, लॉट्स ऑफ डिफरेंट कम्युनिटीज़। ये तो बड़ा मुश्किल होगा कि जिस तरह आप बता रही हैं कि इतनी वाइब्रेंट वो सोसाइटी है, तो उसमें आपका इंतखाब कैसे हुआ और आप कैसे तमाम तबकात को लेके चलती हैं? ये तो बड़ा एक मुशक्क़त तलब काम है। मेरा बेसिकली शुरू से ये, जब मैं 16 साल की थी तो मैंने ये एक पार्टी ज्वाइन की थी, बिकॉज आई वांटेड टू वर्क टुवर्ड्स द पॉलिटिक्स। लेकिन फिर बीच में कुछ गैप भी आया। मेरा एक एम होता था कि वर्क जो है ना, वर्क टुवर्ड्स कम्युनिटी कोहेजन के सबको एक साथ लेके चलना।
ہمارے ہانسلوں میں اتنے ڈفرینٹ لوگ ہیں، انڈینز ہیں، پاکستانی ہیں، پولش ہیں، بنگلہ دیش سے، آپ نیم کریں گے تو آپ کو مل جائے گا وہاں پہ ہانسلوں میں جتنی ڈفرینٹ کمیونٹی ہیں. ساری کمیونٹی کے ساتھ، کمیونٹیز جو ہیں ان کے ساتھ مل کر کام کرنا مشکل ہوتا ہے، پر پھر وہ ایک بندے پہ خود ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ ان کو کس طرح جو ہے ان کے ساتھ اپنے رابطہ رکھتے ہو، ان کی ہیلپ کرتے ہو. ہر کمیونٹی کو اپنا سمجھو، ہر کمیونٹی کے ساتھ چلو. اچھا، نہیں، یہ جو جیسے آپ بتا رہے ہیں سکھ ہیں، ہندو ہیں، بنگالی ہیں، ڈیفینیٹلی وہاں پہ پھر خود برٹش ہیں، تو یہ مختلف الخیال لوگ ہیں، ان کو ایک جگہ ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کرنا خاصا مشکل کام ہوگا. تو آپ نے کیا کیا اس حوالے سے؟ بالکل جی، سوال یہ ہے کہ یہ کوئی آسان کام نہیں ہے کہ سارے بندوں کو ایک جگہ پہ اکٹھا کرنا. اب یہ ریسنٹلی جب میں میئر بنی تھی تو ہم نے ایک انوگریشن ڈنر رکھا تھا، جو 400 لوگوں نے اس کو اٹینڈ کیا تھا. اس میں میں نے سارے لوگوں کو، جتنے انٹرفیتھ کے لوگ تھے، گردوارس تھے، چرچز تھے، ماسکس تھیں، سب کو انوائٹ کیا وہاں پہ. اس طرح ہمارے ایک جو اینڈ آف ریلیجس اینڈز ہیں وہ کور ہو گئے. دوسری طرف آئے، ہم نے سارے جتنے لوکل پولیٹیشینز ہیں ان کو وہاں پہ انوائٹ کیا. ایک بڑی کمیونٹی گیدرنگ کی کہ جس سے ہم ایک دوسرے کو سمجھ سکیں، ایک دوسرے کی مشکلات جو ہیں ان کو حل کرنے میں مدد کر سکیں اپنی کمیونٹی کے. اور وہاں پہ ہماری ساری کمیونٹی الحمدللہ، ہم جب بھی ایک جگہ پہ بیٹھتے ہیں، گردوارے میں بیٹھیں، مسجد میں بیٹھیں، چرچ میں بیٹھیں، کسی کمیونٹی ہال میں بیٹھیں، ہم سب ایک دوسرے کی سپورٹ ہیں. اور انشاءاللہ ہم ایک دوسرے کی سپورٹ رہیں گے بھی. ہم جتنا بھی اوورسیز پاکستانی ہونے کے ناطے پاکستان کے لیے کام کر سکتے ہیں ہم وہ بھی کرتے ہیں. ریسنٹلی ہمارے چیف جسٹس صاحب کے 4-5 ایونٹس ہوئے ہیں ڈیم فنڈز کو لے کے، تو ہم سب نے پوری کوشش کی، میری جو ہنسلوں کی پاکستانی کمیونٹی ہے، کہ ہم جتنا سپورٹ کر سکتے ہیں. میں نے خود نے ایز اے میئر کہ جتنے لوگوں کو میں انکریج کر سکتی ہوں کہ ڈو سم تھنگ فار پاکستان. آئی ایم پراؤڈ آف ہنسلو کمیونٹی کہ انہوں نے کیا. اینڈ آئی شوڈ سے تھینک یو ویری مچ ٹو آل آف دیم فار سپورٹنگ اس ایز دے آر. آپ نے پاکستان کا بلدیاتی نظام بھی دیکھا ہے اور آپ خود میئر ہیں ایک اتنے بڑے شہر کی. کیا فرق محسوس کرتی ہیں دونوں ممالک کے نظام میں؟ ہمارے یہ ہے کہ تھوڑی سی ایک آرگنائزیشن کائنڈ آف تھنگ ہے کہ ہر چیز کو، اگر ہمارے پاس فنڈز ہیں تو ہم نے فنڈز کو اسی جگہ پہ لگانا جہاں پہ ہمیں ان کی ضرورت ہے، اور ہر چیز کو ہمیں ایک بڑے پراپر طریقے کے ساتھ we sort it out with our officers, with our local councillors, leaders, and ہم دیکھتے ہیں کہ کون سی چیز ہے. اگر کہیں باہر پاٹ ہول بھی ہے نا تو اس کو بھی پہلے پرائورٹی میں کیا ہے کہ کون سی چیزیں، ہر چیز کا ایک وہاں ٹائم فکس ہے. جو میں نے یہاں پہ دیکھا ہے الحمدللہ پاکستان انشاءاللہ تعالیٰ ول گیٹ مور بیٹر، اور زیادہ ترقی کرے گا انشاءاللہ. پاکستان 70 سال ہو گئے، ہم بڑی مشکلوں سے گزر رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ پاکستان ترقی بھی کرے گا. کچھ ایسے نظام ہیں جو پاکستان ہم لوگوں کے اینڈ سے سیکھ سکتے ہیں. پاکستان کے گورنمنٹ ہو، پاکستان کے لوکل لیول کے گورنمنٹ ہو، کہ ہاؤ دے کین امپروو دیر سلائڈ جو ایجوکیشن سسٹم ہے ان کا، جو ان کے یہ ربش کی چیزیں ہیں، یہ تھوڑی سی ایسی چیزیں ہیں کہ صفائی نصف ایمان ہے، وہ بے شک آپ کے گھروں میں ہو یا آپ کے روڈوں میں ہو. اب پاکستان میں اب اس بار جب آپ آئی ہیں تو حکومت چینج ہو چکی ہے، نعرے چینج ہو چکے ہیں، سلوگنز چینج ہو گئے ہیں. پاکستان ایک نئے سلوگن کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے اور آپ ایک عرصے سے پاکستانی سیاست کو دیکھ رہی ہیں. تو جب اب آپ آئی ہیں تو کوئی فرق محسوس کیا آپ نے پرانے پاکستان اور نئے پاکستان میں؟ تبدیلی کے لیے کام تو ہماری اوورسیز کمیونٹی نے بہت کیا ہے، بیکاز یہاں پہ مجھے یہ کہنا بہت ضروری ہے کہ بہت کام ہماری اوورسیز کمیونٹی نے کیا ہے، بہت سپورٹ کیا ہے پاکستان کو. تبدیلی کہتے ہیں کہ آئی نہیں، تبدیلی آ گئی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ تھوڑا سا بھی ہمیں یہ فکرہ ذرا چینج کرنا پڑے گا کہ تبدیلی آنے کے لیے تھوڑا سا ٹائم درکار ہے، تھوڑا سا ہمیں انتظار کرنا چاہیے تبدیلی کو دیکھنے کے لیے. تو انشاءاللہ تعالیٰ I'm sure اللہ تعالیٰ کی مدد سے
ہم ضرور کامیاب ہوں گے. جی، سمیہ چوئی صاحبہ کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہم ضرور کامیاب ہوں گے، اور تبدیلی وہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا. یقیناً تبدیلی 70 سال کے بعد آنی ہے تو اتنی جلدی نہیں آ سکتی، لیکن تبدیلی لانے سے بہتر پہلے یہ ضروری ہے کہ ہم خود کو تبدیل کریں. جب ہم خود کو تبدیل کر لیں گے تو پاکستان بھی تبدیل ہو جائے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم.